بسم اللہ الرحمن الرحیم گائز، السلام علیکم۔ میری یہ مرغی 4 دن سے غائب تھی، یہ والی، میں اس کو ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک یہ بھی نہیں مل رہی تھی اور ایک یہ مرغی بھی نہیں مل رہی تھی میری، 4 دن سے پتہ نہیں کہاں چھپی ہوئی تھی۔ تو ابھی میں نے اس کو نکلتے ہوئے دیکھا کہ ایک جگہ سے نکل رہی تھی۔ یہ دیکھیں گائز، میں بڑا کنفیوز ہوا، ادھر کدھر پھنسی ہوئی تھی، یہ ادھر ہی گئی تھی۔ بہت بھاری گیلن ہے، آئل کا بھرا ہوا یہ، یا اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، انڈے دیے میں، کتنے انڈے ہیں یار، ہاتھ نیچے گیا تک تو اتنا ہاتھ نہیں پہنچ رہا۔ اور بھی دیکھتے گئے ہیں، یہ بڑے ہیں ماشاء اللہ، اور لگ بھگ یہ بچوں کے قریب ہی ہے، حالت سے تو ایسی لگ رہا ہے۔ ہاتھ آگے ہاتھ نہیں جا رہا، یہ پورا کرن رکھ کر آ نہیں سکتا۔ بچے لے کر تبھی دکھاتا ہوں آپ کو، اور دیکھیں ایک مرغی اور چھپی ہوئی تھی، وہ کونے میں گائز مرغی وہ چھپی ہوئی تھی ایک، ابھی آپ کو یہ جنریٹر 7 سال سے خراب پڑا ہوا اور بند ہے۔ یہ انڈے میں رکھ رہا، جب 5 انڈے یہ ہیں اس کا مطلب ہے اور بھی دیے ہوں گے۔ دیکھتے ہیں گائز، 4-5 جیسے مرغی کو ڈھونڈ رہا تھا، مل نہیں رہی تھی یہ نیچے کہیں۔ یہ پورا گیس کباڑ ہے، اس میں گھسنا بڑا عذاب ہے۔ کمال کر گئے مرغیوں نے، مجھے شک ہے ہر مرغی ایک جگہ پر انڈے نہیں دیتی، کہیں نہ کہیں تو اور دیے ہوں گے اس نے، کیونکہ 2 مرغی ایک جگہ پہ نہیں بیٹھتی۔ جنریٹر جیسے دیے ہوئے، اور اس مرغی، یہ مرغی میری 4-5 دن سے غائب تھی، تو ابھی میں تھوڑا کوکر ہٹایا تھا، بھوکی تھی، یہ باہر نکل کے آئی، یہ میں نے باجرا وغیرہ ڈالا تھا تو یہ باہر نکل کے آئی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چھپی ہوئی ہے گائی، اس کے انڈے نہیں پتہ لگ رہے کہاں چھپائے اس نے، کافی کباڑ دوپہر میں آ گئے، دیکھوں گا اس کے بھی انڈے۔ انڈے دے دیے پر چھپ کے دے دیے، یقین نہیں ہوتا یار مرغیوں پہ اتنے جدید دماغ پڑے ہوئے، چوزے نکلیں گے تو کبوں گے ایش ہو جائے گی یار۔ بڑے چپ کے انڈے دیتے ہیں بھائی، اوکے گائز، آپ کو ویڈیو کیسی لگی ویڈیو کمنٹس میں بتائیے گا۔ یہ اسٹینڈرڈ ڈھونڈنا ہے گائز، یہ کباڑ کے اندر بہت اندر تک گھسی ہوئی ہے، یہ
یہ مرغی ہے گائس، اس کے انڈے نہیں مل رہے ہیں، توڑ دیے۔ رب ای ہائی، اس نے میرے کپڑے سارے گندے کر دیے۔ چلو چلو پھر چل پھاڑ، بس یہ کتا کھل گیا ہے، مجھے کیسے میرے باندھنا پڑے گا۔ ساری ٹیمپے دیکھ لیے، سب زنجیر توڑ دی تھی، اندر پنجرے میں بند تھا یہ، کیا کیا دیکھیں گائز، پوری جالی برباد کر دی، کیا ڈینجر ڈوگ ہے یار، پانی بھی اس کے یہاں پڑا ہوا تھا، میٹ بھی اس کے یہاں پڑا ہوا تھا۔ آج آ رہا ہوں گائز، اوکے، اللہ حافظ۔